شکر کے دیدار آپ کا تو ہوا تمام سیروں نے دیکھا سوئے در کوفہ ارے جو لاش لٹکی ہے در پر وہ تھر تھرا حسین نے یہ کہا علیکم اے وطن آوارا او قتیل جفا ارے ادب سے عابد بیماریوں ہوئے گویا ارے قبول کیجئے مسلم چچا سلام میرا اور سنا جو حضرت مسلم بن عقیل کا نام تو ایک بی بی لگی لاش سے یہ کرنے کلام کی زوجہ مسلم نے یہ فغا الله أكبر الله